वेलकम बैक ख़वातीन व हज़रात। सवाल से मुंतखब होती और मुत्तहिदा मजलिस अमल में मौजूद जमात इस्लामी इस वक्त कहां है, उसे बड़ी अंदरूनी उलझनों का भी सामना है। आज से 20 साल पहले यानी 1987 में काजी हुसैन अहमद जमात इस्लामी के अमीर मुंतखब हुए थे। ये वो अरसा था जब तमाम मुल्क की सियासी तारीख में पहली बार जनरल ज़ियाउल हक की सूरत जमात इस्लामी को एक ऐसा हमदर्द और फिक्री हम आहंगी रखते हुक्मरान की भरपूर सरपरस्ती हासिल थी कि नाकिदीन आज तक जमात इस्लामी को उस दौर के माशाल्लाह की बी टीम करार देके उसे दिफाई पोजीशन पे जा खड़ा करते हैं। लेकिन कई साल तक अफगान जंग समेत कई दीगर महाजों पे ज़ियाउल हक के मुकम्मल हमरुकाब रहने के बावजूद कादी साहब से पहले जमात की इमारत पे फायज मियां तोफैल अहमद उस वक्त ही कहने पे मजबूर हो चुके थे कि अब हालात भुट्टो दौर से भी बदतर हो चुके हैं। और यह भी तारीख का हिस्सा है कि ज़ियाउल हक के दौर में जहां सिर्फ जमात इस्लामी को ही बतौर वाहिद सियासी जमात आजादाना सरगर्मियों की इजाजत रही, उस वक्त जब मद्दे मुकाबिल कुव्वतें गद्दारी, मुल्क दुश्मनी और कुफर के फतवों के साथ जेलों, कोड़ों और फांसियों का सामना कर रही थीं, बड़ी हद तक मैदान खाली होने के बावजूद जमात इस्लामी खुद को इस तरह मुनज़्ज़म करने या अपना नजरियाती तशख़्ख़ुस उजागर करने में आगे चल के तब नाकाम नजर आई जब जनरल ज़िया के बाद हुए इंतखाबात में वो कोई काबिल जिक्र कामयाबी हासिल करने में नाकाम रही। इस्लामी के अंदर तभी आवाज उठी थी कि क्या वो खिदमत खल्क का काम भी सियासी फायदे और नुमाइश के लिए करने लगे। और फिर जब जमात के अकाबरीन की बड़ी तादाद ने एहतजाज जारी रखा था, ये 1956 की बात है, तो तब 4 अरकान पर मुश्तमिल एक ऐसी जायजा कमेटी तश्कील दी गई थी जिसने तमाम मुल्क का दौरा करके अपनी जायजा रिपोर्ट पेश की थी। इस कमेटी ने इन तमाम एतराजात को दुरुस्त करार दिया था और मौलाना मौदूदी का उस पर रद्दअमल यह था कि उन्होंने इस रिपोर्ट को एक साजिश करार देते हुए जमात की इमारत से यह कह के इस्तीफा देने की पेशकश की थी कि अरकान जमात ये समझ के कि वो यानी मौलाना मौदूदी दुनिया में नहीं है, अपने लिए नए अमीर का तकर्रुर कर लें। और फिर जाहिर है जमात इस्लामी में एक ऐसा फितरी जज्बाती रद्दअमल हुआ था कि अरकान का जो इज्तिमा फरवरी 1957 में माछीगोट में मुनक्किद हुआ, उसमें जमात की क़यादत से इख्तिलाफ रखती शख्सियात को तंजीम से अलग होना पड़ा और फिर उन कवानीन का जमात इस्लामी में इतलाक हो गया जिनके बाद निजी महफिलों में भी मौलाना मौदूदी पे तनकीद पर पाबंदी आयद होगी। आज 50 साल बाद जब अगले चंद रोज में नवंबर के पहले हफ्ते में जमात इस्लामी के अरकान का एक बार फिर इज्तिमा मुनक्किद हो रहा है, जमात एक बार फिर अजब दोराहे पे खड़ी है। और 50 साल पहले माछीगोट में जमात इस्लामी से अलग हुए डॉक्टर इसरार अहमद आज 50 साल बाद क्या कहना चाहते हैं जमात इस्लामी के फिक्री और नजरी इर्तिका पे। एक ब्रेक के बाद डॉक्टर इसरार अहमद। डॉक्टर साहब, 50 साल पहले आप जमात इस्लामी से अलहदा हुए थे मौलाना मौदूदी से गालिबन इख्तलाफात के बाद माछीगोट में जो इज्तिमा हुआ था, आप जरा बयान फरमाएंगे कि उस वक्त क्या इख्तलाफ था आपका जमात इस्लामी से? मेरा बुनियादी इख्तलाफ ये था कि जमात इस्लामी जब कायम हुई है 1941 में, तो उस वक्त से जो तकरीबन 1951 तक जो जमात इस्लामी का फिक्र, फलसफा और तरीक़ेकार था, वो एक उसूली इस्लामी इनकलाबी जमात का था। लेकिन ये कि सन 51 से मुल्की इंतखाबात में हिस्सा लेने का फैसला करके जमात की नौबत बदल गई। अब वो एक इस्लाम पसंद कौमी सियासी जमात बन गई। तो बुनियादी जो कल्ब माहियत है उसकी मैंने इस पर मुफस्सल एक थीसिस लिखा था, वो 250 सफ़े की किताब की शक्ल में अभी मौजूद है मतबूआ शक्ल के अंदर। तो मेरा आखिर सबब तो यही था कि ये जो पॉलिसी की चेंज हुई है, मेरा इख्तिलाफ इसी से। बाकी उस मौके पर मेरे इस ख्याल के हम ख्याल भी बहुत से लोग थे, उनमें जमात इस्लामी की शूरा के टॉप के लोग भी थे और खासतौर पर जिन्होंने भी मेरा वो बयान पढ़ लिया था जो मैंने इस सिलसिले में लिख कर दिया था, जिसकी क्या किताबी शक्ल मैंने बताई है आपको, तो और बहुत से लोग उसके कायल हो गए। लेकिन इसके साथ ही उन्हें और भी कुछ एतराजात थे मौदूदी साहब से कि डिक्टेटोरियल अंदाज है और एक मुशावरत का अंदाज नहीं है। लेकिन मेरा मामला असल में उस वक्त वो नहीं था। बुनियादी तौर पर मैं उस सतह पर भी नहीं था, मैं तो मौलाना मौदूदी के बेटे की उम्र का था। लेकिन मेरा असूली इख्तिलाफ था कि जमात इस्लामी ने अपना वो असल मौक़िफ़ छोड़कर कि मुसलमानों की एक कौमी जमात के तौर पर मुसलमानों के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ जिसके लिए कि मुस्लिम लीग कायम हुई थी, उसकी बजाय अल्लामा मौलाना का ख्याल ये था कि अगर आपने कोई कौमी तहरीक ऐसी चलाई
ان کی تو ظاہر بات ہے نمازی بھی ہوں گے، بے نمازی بھی ہوں گے، فاسق و فاجر بھی ہوں گے، بڑے متقی لوگ بھی ہوں گے، اس میں حرام خور بھی ہوں گے، اس میں شراب پینے والے زانی بھی ہوں گے، سبھی ہوں گے. تو ایسی قومی جماعت کے نتیجے میں ایک قومی ریاست تو قائم ہو سکتی ہے، جو اور بے شمار قومی ریاستیں مسلمانوں کی دنیا میں موجود ہیں. اسلامی ریاست بنانے کے لیے اور اسلامی حکومت قائم کرنے کے لیے آپ کو ایسی جماعت بنانی پڑے گی تو ان لوگوں پر مشتمل ہو کہ جو اسلام پر پورا یقین رکھتے ہیں اور اس پہ پورا عمل بھی کرتے ہیں. نہیں یعنی ڈاکٹر صاحب آپ الیکشنز میں حصہ لینے کے مخالف تھے کہ جماعت کو الیکشنز میں نہیں آنا چاہیے یا سیاست میں نہیں آنا، تو پھر انقلاب یا جو تبدیلی کا عمل ہے وہ جماعت کیسے اختیار کرتی اگر وہ الیکشنز کی طرف نہ جاتی؟ یہ ہے کہ اگر تو پیش نظر ہو کسی ملک کے نظام کو چلانا، ایگزسٹنگ نظام کو، اور ذرا اس میں بہتری پیدا کرنا تو انتخابات میں حصہ لینا بہت مفید ہے. اگر نظام کو بنیادی طور پر بدلنا ہو، کہیں کیپٹلزم کی بجائے کمیونزم کا نظام قائم کرنا ہو، تو یہ کام کسی انتخابی عمل کے ذریعے ممکن نہیں ہوتا. اس کے لیے ایک انقلابی عمل کی ضرورت ہوتی ہے، ایک ریولیوشنری پروسیس کی ضرورت ہوتی ہے. وہ ریولیوشن کا پروسیس جو ہے تو نظام اسلام کا ایک نظام ہے، یہ ٹوٹل پولیٹیکو اکنامک اور سوشل سسٹم ہے اسلام. یہ نظام جو ہے موجودہ تمام نظاموں سے بالکل بنیادی طور پر مختلف ہے. آج کی ڈیموکریسی جو ہے انسانی حاکمیت کی بنیاد پر قائم ہے، پاپولر ساورنٹی کی بنیاد پر، جو اسلام کے نزدیک کفر ہے، شرک ہے. ہمارا جو نظام ہے وہ اللہ کی حاکمیت پر ہے اور انسان کی خلافت کے موضوع پر ہے. تو نظام کو بدلنے کے لیے انقلاب لانا پڑتا ہے، اور اس کے لیے ہمارے پاس جو آئیڈیل ہے، مثال ہے صرف ہمارے لیے تو وہ اسوا بھی ہے، ماڈل بھی ہے، وہ ہے ریولیوشن آف محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جس کو پوری دنیا مانتی ہے کہ تاریخ انسانی کا عظیم ترین انقلاب تھا. وہ بھی اس پروسیس سے آیا تھا، وہ اسی سے آ سکتا ہے، انتخابات کے ذریعے نہیں آ سکتا. اچھا، ہمارے اتنے قریب میں ایران میں جو انقلاب آیا، جی کیا خمینی صاحب کی حکومت قیامت تک قائم ہو سکتی تھی انتخابات کے ذریعے؟ ڈاکٹر صاحب آپ نے کہا کہ یہ جو موجودہ جمہوریت ہے، آپ نے کہا یہ شرک ہے، کفر ہے. یہ اس لیے کہ اس کی بنیاد ہے ہیومن ساورنٹی. وہ ہیومن ساورنٹی ایک فرد میں ہو تو وہ فرعون کہلاتا ہے، جمہوریت کہلاتا ہے. اور وہ ہیومن ساورنٹی اگر معصوم میں تقسیم کر دی جائے تو نجاست کی اگر کوئی گٹھڑی ایک تن کی تھی کسی کے سر پر، وہ تولا سب کو بڑا بانٹ دی جائے تو نجاست رہے گی. اس کو ساورنٹی ملا اس وجہ سروری زیبا فقط اس ذات بے ہم چاہتے ہے، حکمراں ہے وہی باقی بتانے حاضری. اور اللہ کا شکر ہے پاکستان کے بعد پہلی عید قرارداد مقاصد میں رکھ دی گئی تھی اس کی، کہ ہم مانتے ہیں کہ حاکمیت اللہ تعالیٰ کا حق ہے، اور ہمارے پاس جو اختیارات بھی ہے وہ ڈیلیگیٹڈ اور ایک جو ہے سیکریٹ ٹرسٹ ہے، وہ اور انہی حدود میں استعمال ہوں گے جو اللہ کی کتاب اور اس کے رسول کی سنت کے اندر طے شدہ ہے. یہ ہے ڈیفینیشن اسلامی ریاست کی. اچھا، لیکن ڈاکٹر صاحب پھر جمہوری نظام جو ہے اسلام میں ظاہر ہے جمہوریت تو ہے، آپ نے کہا کہ موجودہ شکل میں نہ صحیح، لیکن جمہوریت تو اسلام میں ہے. اسلام میں شورا کا ایک سسٹم ہے اور ایک عام شخص، ایک عام شہری اسلامی ریاست کا، غریب، مزدور، جاہل، گوار، کلمہ گو، لیکن اگر وہ 5 نمازیں نہیں پڑھتا، اگر وہ روزہ رکھ لیتا ہے، کبھی چھوڑ دیتا ہے، تو وہ ہے تو مسلمان. تو اس کی نمائندگی پھر کیسے، کیا وہ ووٹ ڈال کے ووٹ ڈالنے کا حقدار نہیں؟ اس نظام سے ہٹ کے پھر وہ جو ہم دیکھ رہے ہیں قبائلی علاقوں میں یا سوات وغیرہ میں، وہ کہتے ہیں الیکشنز نہیں ہونے چاہیے اور یہاں ایک انقلاب، تو پھر اس رستے کی طرف جائیں کیا ہم؟ میرا مطلب یہ ہے کہ اسلامی نظام قائم تو نہیں ہو سکتا الیکشن کے ذریعے سے، اس کے لیے ریولیوشن برپا کرنا ضروری ہے. اب وہ ہے کیا، وہ تفصیلی بات ہو جائے گی جی، لیکن یہ کہ جب وہ ہو جائے گا ریولیوشن تو حکومت کو چلانے کے لیے ہمیں اپنی ایک نئی جمہوریت کی ایجاد کرنی پڑے گی. ہمارے الیکشن کا علیحدہ نظام ہوگا، اس کے اصول و قواعد اور ہوں گے، لیکن یہ کہ بہرحال اس کے بعد کسی نہ کسی درجے میں جمہوریت اور ریپبلکن فارم آف گورنمنٹ جسے کہ علامہ اقبال نے کہا تھا وہ ہم اختیار کریں گے، بٹ ود ان دی لمٹس آف دی قرآن و سنہ. جی اچھا، یہ ڈاکٹر صاحب آپ اتفاق کریں گے، یہ میرا نقطہ نظر ہے، میں چاہوں گا کہ آپ اس کی وضاحت فرمائیں کہ یہ جو متحدہ مجلس عمل ہے، اس میں ایک JUI ہے مولانا فضل الرحمان صاحب کی جو کہ دیوبندی مسلک کے ہیں، ایک JUP ہے نورانی صاحب کی جو بریلوی مسلک ہے، ایک جماعت اہل حدیث ہے ساجد میر صاحب کی، ایک ساجد نقوی صاحب کی جو ہے وہ اہل تشیع مسلک کی نمائندگی ہے. یہ جماعت اسلامی درمیان میں کیسے ہے؟ یعنی یہ ایک مسلک ہے جماعت اسلامی اصل میں کوئی فرقہ نہیں ہے، اور نہ وہ دیوبندی نہ بریلوی، لیکن یہ کہ زیادہ تر اس کے جو خیالات ہیں وہ دیوبندی اور اہل حدیث سے ملتے جلتے ہیں، لیکن یہ کہ اپنی جگہ پر ان کا ایک اپنا اسکول آف تھاٹ بن چکا ہے
اور اس میں وہ اپنی ایک آئیڈینٹی رکھتے ہیں. تو اب جماعت اسلامی کیا ہے؟ سیاسی